اسلام علیکم بہ چھس احمد مایسم پہ بہ ووٹ ترین آمت اچھ سہ امیدوار کھڑا کر سن جائز مطالبہ پور کر خاص کر آب بجلی اس بجلی اہس ونکس میٹر لگک یہ میٹر گھا وتن تھود یہ نسا گھن میٹر ویٹر روزن کی نال نال صحیح گھن باقی اہس لڑکہ بے روزگار تم گھس روزگار بن اچھا یہ میسیج دن کہ نوجوان یون برو کن تم ترین ووٹ کیاز کہ تہد مستقبل اہس سوچ تم گھ لڑکہ زیادہ ان ایمپلائمنٹ تم گھس روزگار بن اچھا یہ کہین تک سورس درجر نہ آب نہ پاور داران درجر نہ درجر گو ہر کن چیزس اگر اس گاس کر تان تو سہ درگی اہس گھن سرجر اس گن یہ واپس یون پہلی بار 370 کی منسوخی کے بعد 10 سالوں بعد انتخابات ہو رہے ہیں اسمبلی انتخابات اس کے حوالے سے بتائیں کہ کتنی خوشی ہے ایز اے یوتھ آپ کو ایز اے یوتھ میں آپ کو بولنا چاہتا ہوں مائی ایج از 32 فار دا فرسٹ ٹائم آئی ایم کاسٹنگ مائی ووٹ فرسٹ ووٹ ان مائی لائف اینڈ ضروری کیوں ہے کیوں اس لیے کہ میں باشندہ ہوں گرو بازار کا پچھلے 32 ایئر سے ہمارے ایریا کے ریلیٹڈ اتنا احتساب ہو گیا ہے کہ ایک بھی کام ہم کہتے ہیں یہاں پہ کہ جو یہ گرو بازار کا ایریا ہے اٹس ان دا مڈل مڈل جس کو کہتے ہیں کہ یہاں سے 20-25 آفیسز ہیں اور یہ گرو بازار سینٹر میں ہے سو ابھی 32 ایئرس میں ابھی یہ اگر دیکھیں گے اتنا احتساب ہوا اس ایریا کے ساتھ سو ہم نے یوتھس نے سوچا کہ اٹس اوکے نا وی شوڈ کاسٹ ووٹ فار دا ڈیولپمنٹ جو ہمارے جوان ہیں وہ بے روزگار ہیں ابھی پڑھے لکھے جوان ہیں بے روزگار ہیں تو ہم نے سوچا کہ ان شاء اللہ مے بی دیئر مائٹ بی اے پلس پوائنٹ اگر ہم ووٹ ڈالیں جابس کے ریلیٹڈ نہیں یہاں پہ ویسے بھی گھرانے ہیں جو ہینڈ ٹو ماؤتھ وہ صبح کماتے شام کو کھاتے ان کو کوئی سہارا نہیں تھا تو یہ ہم ایک نکلے کیونکہ ڈیولپمنٹ کے لیے اپنے غریب لوگوں کو مدد کرنے کے لیے اور خوشی ظاہر ہی ہے کیونکہ فرسٹ ووٹ میں کاسٹ کر رہا ہوں مائی ایج از 32 سو اٹس اے ہیپی مومنٹ فار می نوجوانوں کے لیے کیا میسج رہے گی جن کا کہنا ہے کہ جناب ہمارے ایک ووٹ سے کیا ہی ہوگا نہیں یہ میں بھی کہہ رہا تھا کہ جتنے بھی الیکشنز ہوئے ہیں تو پہلی بار میں ووٹ ڈال رہا ہوں تو اس سے پہلے میں بھی یہی کہہ رہا تھا کہ ہمارے ووٹ سے کیا ہوگا بٹ ڈیفینیٹلی قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے سو ون ووٹ کین میک اے ڈفرینس سو اس باری خالی سیاست نہیں ہوگی ان شاء اللہ اس باری خدمت ہوگی تو اگر دیکھا جائے آپ نے جس امیدوار کو ووٹ ڈالا ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کی امیدوں پہ آپ کی جو جائز ڈیمانڈ ہے وہ پورا کر سکے گا جس امیدوار کو میں نے ووٹ ڈالا دس از فار دا فرسٹ ٹائم میں ان کو ووٹ ڈال رہا ہوں اینڈ اپنی لائف میں میں ووٹ ڈال رہا ہوں ہی از اے جینیون پرسن میں نے زندگی میں ہی از ون آف دا جینیون لیڈر آئی ہیو سین ان مائی لائف اینڈ دیٹس وائی کہ مجھے وہ فورس ہو گیا ایون آئی ٹولڈ مائی فیملی ٹو کم آؤٹ ٹو کاسٹ ووٹ بیکاز ہی از دا ون ابھی تک ایسا لیڈر میری میں نے نہیں دیکھا تھا کہ آنیسٹ جو پیپل سینٹرک تھا یا لیڈرس میں ہوتے ہیں مطلب ایک تو یہ لیڈر میں ایک چیز سننے کا پاور ہونا چاہیے 32 ایئرس کے بعد میں نے ایک لیڈر کو جو ملے جن کو میں نے کاسٹ ووٹ کیا اینڈ الحمد للہ آئی ایم 100% ایشیور دیٹ ہی ول ڈو اٹ اینڈ ان شاء اللہ ہمارا نعرہ بھی یہی ہے ان کا کہ سیاست نہیں ہوگی خدمت ہوگی ان شاء اللہ